बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों को इस वीडियो में मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो का मौजू है आलमी साहूकार की तरफ से एजेंडा 2021। इससे पहले कि हम इस वीडियो में आगे बढ़ें, नए दोस्त जो हैं वो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल को ऑल प्रेस करें ताकि हर वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचती रहे। अच्छी लगे तो लाइक और शेयर भी करें अपने दोस्तों में। तो आते हम जो है इस वीडियो के मकसद की तरफ। आलमी साहूकार, जिसको अमेरिका का अंकल साम भी कहते हैं, पूरी दुनिया ही उस कौम से वाकिफ़ भी है, उनकी शरारतों से भी वाकिफ़ है और खुदा की तरफ से रद्द किए जाने की तरफ से भी वाकिफ़ है। वो इसलिए कि खुदा की ज़ात के साथ भी ये शरारतें करते रहें, अपनी ही कौम में पैदा होने वाले नबियों को कत्ल करने की सूरत हाल में गए और अल्लाह के दीन के ये दुश्मन है और इंसानियत के भी अब तक दुश्मन है। जैसा कि आलमी सतह के ऊपर जो है ये बात छुपी नहीं रही कि कोरोना वायरस जो है वो बरतानिया के लेबॉर्ट्री में 2005-06 में जो है वो बन चुका था। उसको अमेरिका में ला के रजिस्टर करवाया, फिर उसके बाद जो है वाया कनाडा के उसको जो है चाइना में पहुंचाया, चाइना में जो है उसको ओपन करके जो है वो एक बदनामी बनाने की कोशिश की कि ये चमगादड़ खाते हैं जी, ये फलां करते हैं या ये करते हैं, इसकी वजह से ये वायरस पैदा हो गया है, जबकि शरारत ही नहीं की थी। वो सारी वीडियो जो है वो ज़ाहिर हो रही हैं, मज़ीद भी होनी है, तहकीक तफ्तीश जारी है। बहुत सारे मामला जो हैं वो इंसान के ऊपर ज़ाहिर हो चुके हैं कि इसी कौम ने पूरी इंसानियत को डिस्टर्ब करने और जो है मौत के करीब पहुंचाने और खौफ ज़्यादा करने के हवाले से जो एक अपनी तरफ से बदमाशी गुंडागर्दी करने जैसी जो है सूरत अपनाई है। तो क्यों? वो इसलिए कि ये साबका अरसे से एक प्लान रखते हैं, उसके ऊपर जो है वो काम भी अरसा दराज से करते चले आ रहे हैं कि जो हमारी कौम के लोग पूरी दुनिया में फैले हुए हैं, जो असल हमारी कौम के हैं, वो तहकीक करके जो है वो चाह रहे हैं कि हम इसराइल में उनको इकट्ठा करें ला के और हम एक जो है बहुत बड़ी कौम बने और इसके सामने इंसानियत को जो है वो मौत की नज़र करके पहले तो जो है उनके ऊपर बिजनेस सजाएं और सजाया है इन्होंने। जैसे जो है 9/11 से लेके जो है अब तक दहशत गर्दी का एक खौफ उसको जो है दुनिया में फ़रोख्त किया है इन्होंने, उसके ज़ेरे तहत भत्ता लिया है, जो नहीं देता था उसके मुल्क में ये ब्लास्ट करा देते थे। तो अपनी उस बदनामी के ज़ेरे तहत जो है ये आखिरी पॉइंट पे आ रहे हैं कि इससे पहले कि ये दुनिया भर की इंसानियत उठ के हमारा गिरेबान पकड़े हमारी शरारतों के ऊपर, उससे पहले हम इन्हें ही ख़त्म कर दें। यानी उनके किसी रद्द अमल के ज़ाहिर होने से पहले ही ये कोरोना शरारत करते हुए जो है पूरी दुनिया को जो है ये चाह रहे हैं। कोशिश भी है इनकी, ये अपने मुनाफिकीन के ज़रिए जो है दूसरे लोगों में जो है इस बीमारी को फैला रहे हैं और उनको जो है दवाई देने का वादे के ऊपर जो है वो दुनिया में कोरोना मर्ज फैला रहे हैं, क्योंकि उनको जो है ये यकीन है कि हम जो बीमारी लेके अपने वजूद के साथ दूसरे मुल्कों में जाएंगे या घूमेंगे फिरेंगे, वो उनमें जो है कुछ मजहबी तंजीमें हैं और उसमें कुछ और भी शामिल हैं। बहरहाल जो है ये दरमियानी जो मुनाफिक हैं, ये दहशत गर्दी की तरह किराए के कातल जो बने हुए थे, उसी तरह जो है ये कोरोना वायरस भी लेके दुनिया को डिस्टर्ब करने के ऊपर जो है ये भी किराए की कातल ही समझ लें आप। मिसाल के तौर पे मुझे कहा जाए कि ये बीमारी आप लेके उस ग्रोह में, उस कौम में, उस मुल्क में जाओ और हम आपको दवाई भी देते हैं, आप दवाई जो है वो ले लेना, आप ठीक हो जाएंगे, दूसरे बीमार हो जाएंगे, मर जाएंगे। तो ये कैसी सूरत हाल जो है, आप हैरान हो कि बहुत सारे मुनाफिक लोग अपनी ही कौम के कातल बने हुए हैं कुछ लालच के ऊपर। वो जो है वो इस वक्त जो है मुल्क के अंदर जो है एक तो तफरकाबाजी की सूरत हाल छेड़ने की कोशिश में है और दूसरा ये है कि वो रुकने के बजाय जो है वो चलना चाहते हैं कि हम जो है ये एक किराए के कातल की तरह जो है ये वायरस लेके भी हम चलें और जो है और बहुत सारी खबरें, बहुत सारे मामला ऐसे जो है वो ज़ाहिर हो चुके हैं। जैसे रावलपिंडी के मज़ाफ़ात में जो है वो एक जमात की तरफ से जो है पूरे गांव को वायरस फैल गया।
پروف تو ملتے ہیں کہ یہ جو ہے مرد لیے پھرتے ہیں، یہ اسی طرح جس طرح دہشت گردی پھیلاتے رہے ہیں اسی طرح جو ہے یہ وائرس بھی پھیلانے میں کام کر رہے ہیں۔ تو ان کے ذریعے جو ہے وہ پوری دنیا کے انسانوں کو جو ہے اپنے مقابل کہ ہم تھوڑے ہیں تو انسانوں کو بھی تھوڑا کریں تاکہ جو ہے یہ ہم سے لڑنے مقابلہ کرنے یا حدیث کے مطابق جو ہے ہمیں مارنے نہ تر جائیں، ہم پاور میں ہی رہیں۔ مگر اللہ کے کام بڑے نیارے ہیں کہ یہ اپنی ہی اسی شرارت کے ذریعے تحت جو ہے اور اپنے انجام کے قریب پہنچ گئے۔ یہ اکٹھے تو اللہ کے وعدے کے مطابق ہو ہی رہے ہیں خود ہی اپنے اس پاور بنانے کے جواب میں کہ ہم نے جو ہے وسائل کے حوالے سے تو پوری دنیا کو لوٹا ہے۔ وسائل میں تو یہ ساری دنیا سے بہت پاور میں آئے ہوئے ہیں، مگر انہیں خوف ہے کہ جس طرح ہم نے شرارت سے جو ہے دنیا کو لوٹا ہے اس کے برعکس دنیا ہمیں مارے پکڑے اس سے پہلے جو ہے ہم پاور میں آ جائیں اور دنیا کے لوگ جو ہیں وہ کم ہو جائیں، کمزور ہو جائیں۔ تو یہ اسی گیم میں جو ہے یہ گیم انہی کے اوپر پلٹ کے پڑے گی کہ یہ وہ جیسے اللہ تعالیٰ نے جو ہے ان کو آگاہ کیا ہوا ہے نا کہ تم جب بھی پاور میں اور جب بھی تم اکٹھے ہوگے تمہیں مار پڑے گی، اور ہم آخری دفعہ آپ تمام لوگوں کو اکٹھا کر لیں گے۔ تو وہ یہ اکٹھے ہو رہے ہیں اسی اللہ کے حکم کے مطابق، اور یہ ہو نہیں سکتا کہ رب اور رسول کی کہی ہوئی بات کوئی غلط ثابت ہو۔ تو یہ جو پوری دنیا سے پرسکون تھے اور اب یہ کسی لالچ میں اسرائیل میں اکٹھے ہو رہے ہیں تو سمجھ لیں یہ اپنے انجام اور اپنے اس مار کھانے کی طرف آ رہے ہیں۔ یعنی وہ کہتے ہیں نا کہ سارے انڈے ایک ہی ٹوکری میں اکٹھے ہو گئے ہیں کہ ایک ہی ٹھیڈا سب کے لیے کافی ہے، الگ الگ جو ہے ڈھونڈ کے ٹھیڈا مارنے سے۔ تو بہرحال جو ہے ادھر جو بھی آئیں گے یا جو بھی جزیروں کے اوپر چھپے ہوئے ہیں بڑے کھڑپینچ وہ تمام جو ہے اب دنیا کی نظروں سے بچیں گے نہیں، کیونکہ یہ خود ہی یہ کرونا شرارت کر کے جو کہ 2021 کا ان کا ایک ایجنڈا ہے اب سے لے کے کہ 2021 تک ہم نے دنیا کی آبادی کو اپنی بنسبت کم کرنا ہے، یہ ہے ان کا جاری ایجنڈا جس کے اوپر یہ فل فلیج کام کر رہے ہیں، ٹھیٹ ہو کے بدنامی سے بے نیاز ہو کے کہ دنیا کیا کہتی ہے ہمیں، یہ اس سے بے نیاز ہو گئے کہ ہمارے گریبانوں کو تو یہ کوئی پکڑ نہیں سکے نگاہ، اگر یہ ہماری طرف بڑھیں گے تو ہم جو ہے انہیں کرونا سے یا اور اس سے بھی خطرناک وائرس ہیں ان کے پاس۔ کیونکہ دیکھو نا کرونا جو ہے اس کا ذکر 2019 شروع ہونے کے بعد سے ان کی کتابوں میں ملتا ہے۔ شرارتیں تو بڑے عرصے سے انہوں نے سوچ رکھی ہیں کہ ایسے ہوگا تو یہ کریں گے، ایسے ہوگا تو یہ کریں گے۔ مثال کے طور پہ ان کے اصول ضابطے ہیں جن کے 50ویں شق میں یہ ہے کہ جس شرارت سے ہم جس ظلم و زیادتی سے پوری انسانیت سے وسائل کھینچیں گے ان کے اوپر ظلم کریں گے، اگر اس کے برعکس پوری انسانیت ہمارے خلاف ہو گئی تو ہمیں بھی اپنی ایک محفوظ پناہ گاہ بنا لینی چاہیے۔ یعنی یہ کئی سو سال پہلے جو ہے یہ شک میں انہوں نے لکھا ہوا تھا جس کے ذریعے تحت جو ہے انہوں نے پہلے تو خلا میں بھاگنے کے تجربے کیے، وہ ناکام ہو چکے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الرحمن میں بتایا ہے کہ تم بغیر زور کے زمین کے کناروں سے نکل نہیں سکتے اور زور تم میں ہے نہیں۔ تو یہ اب جو ہے سمجھ چکے ہیں کہ خلا میں بھی زیادہ عرصہ ہم نہیں ٹھہر سکتے، تو کیوں نہ جو ہے زمین کے اوپر پھر دوسرا حل یہ کریں کہ ہم اپنی بنسبت اپنے مقابل جو ہے دوسرے انسانوں کو دوسری قوموں کو تو مار دیں اور زمین جو ہے یہ صرف ہماری قوم کے لیے رہ جائے۔ دیکھو کتنی جو ہے ان کی ظالمانہ سوچ ہے کہ ایک ہی آدم کی اولاد اور یہ اپنے آپ کو جو ہے وہ بڑی لاڈلی قوم لاڈلے بیٹے بناتے ہوئے جو ہے دوسروں کو جو ہے وہ جیسے ستیلے کے ساتھ سلوک کیا جاتا ہے وہ والی سوچ ہے۔ تو یہ بالکل جو ہے نکھر کے سامنے وہ جیسے میں نے بہت پہلے سے بولتا چلا آ رہا ہوں نا کہ 2020 سے حق و باطل جو ہے وہ دو بدو ہوں گے، بیچ میں منافقت کا کردار جو ہے یہ ختم ہو جائے گا۔ 2019 تک جو ہے انہوں نے منافقوں سے کام لیتے ہوئے اپنی بھی منافقتیں چلائی ہیں، مگر وہ جو ہے کردار بالکل ختم اور بے اثر ہو گیا۔ اب آ گیا دو بدو معاملہ۔ اب یہ دو بدو معاملے میں جو ہے حق و باطل کی جو ایک جنگ چھڑ رہی ہے نا، اس میں یہ ان کی کوشش ہوگی کہ ہم اس جنگ میں
زیادہ سے زیادہ انسانوں کو مار دیں۔ اب یہ اسی شرارت کے زیر تحت جو ہے وہ بننا چیرنا تو اللہ کے اختیار میں ہے، مگر یہ انسانیت کی طرف سے مار سے بچ نہیں سکتے۔ یہ نبی کا قول ہے اور نبی کا قول جھوٹ نہیں ہو سکتا، جس سے یہ بھی خوف زدہ ہے اور اب پوری انسانیت بھی اس طرف جو ہے وہ ایک سوچ بن رہی ہے کہ اس قوم کو کنٹرول کریں، ورنہ یہ انسانیت کے دشمن جو ہے قوم کا سر، انسانیت کا سر لے جائیں گے۔ تمام دوستوں کو اس ویڈیو میں میری طرف سے والسلام۔